الفقي نقي أبو يحيى سلطان محمود بن الحسن الكسراني قال حدثني بكرات على الشيخ أبي محمد عبد الحق العمري الحاشمي حال قال أجاسني الشيخ المحدث الشهير في العرب والعجم السيد أبو محمد بديع الدين شاء الراشد يسنزي قال أخبرني الشيخ أبو محمد عبد الحق العمري الحاشمي قال أخبرنا به أبو سعيد حسين بن عبد الرحيم البطالبي وأبو الوفاء ثناء الله المقتصر وأبو الحسن محمد بن الحسين الدهلوي وأبو إسماعيل إبراهيم بن عبد الله وأبو محمد بن محمود التنافسي وأبو عبد الله شمس الحق العظيم أبادي وأبو يسار محمد بن عبد الله الغويطي أبو تراب عبد التراب الملطاني حال قال أجازني الشيخ أبو الفضل فيز الرحمن الثوري قال حسنت القراءة والسماع عن الشيخ العابد والزاهد أبي التراب عبد التراب ملطاني كلهم عن السيد نزيل حسين الدهلوي عن الشيخ الأجل محمد إسحاق الدهلوي عن مسند وقته الشاه عبد العزيز الدهلوي وهو عن الشيخ الأكرم بقية السلف الشاه ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم القردي قال أخبرنا الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس الشنابي قال أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي قال أخبرنا أحمد زكريا بن محمد الأنصاري قال أخبرنا الحافظ أحمد بن حجر الأسقلاني قال أخبرنا إبراهيم بن أحمد التنوخي قال أخبرنا أبو العباس أحمد بن أبي خالد الحجاج قال أخبرنا السراج الحسين بن المبارك الزبيدي عن الشيخ الأول السجز الهربي عن الشيخ عبد الرحمن بن مغفل الداعودي عن عبد الله بن أحمد السرقسي عن محمد بن يوسف الفربري عن أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري الجعفي باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن وقال مجاحد القسطاس على ذي الرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط وهو الجاعل حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن خزين عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بارك الله فيك جزاك الله خير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فقد قال أمير المؤمنين في الحديث سيد الفقهاء والمحدثين الإمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن قال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم معزز ومحترم علماء کرام مشایخ اذان اور بالخصوص ہمارے ناظم اعلی ڈاکٹر عبدالرفیق سمو حافظہ اللہ تعالی اور دیگر مہمانان گرامی اور دل سے عزیز طلبہ اور تمام حاضرین اور سامعین سب سے پہلے اسلامی ہدیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں اور میری جماعت شیخ ابو انس محمدی اور شیخ محمد خان توحیدی حافظہم اللہ کی خدمات اور جہود و مسائل کے دل سے قدردان بھی ہیں اور معترف بھی ہیں یہ ادارہ بڑے اس میں محاسن ہیں اور آج کا پروگرام دیکھ کر محسوس ہوتا ہے کہ بڑی محنت ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت ان مسائل کی قدر فرماتے ہوئے نہ صرف یہ کہ قبول فرما لے
بلکہ اس ادارے کو ایک منارہ نور بنا دے. جو طلبہ فارغ ہو رہے ہیں اور جو ہو چکے, یہ آگے چل کر اور شمع روشن کریں اور چراغ سے چراغ جلتے جائیں, روشنی بڑھتی جائے, ظلمات چھٹتی جائیں, اور یہ دنیا توحید و سنت کے تعلق سے بقائے نور بن جائے. جن جن دوستوں تک آواز جا رہی ہے ان سے استدعا ہے کہ اس مدرسے کو اپنی دعاؤں اور اپنے خصوصی تعاون میں یاد رکھیں, بلکہ تمام دینی مدارس. یہ ایک ایسا صدقہ جاریہ ہے کہ واللہ آپ کو پتہ نہیں ہے چاروں طرف سے اجر و ثواب کی بارشیں ہوتی ہیں. نبی علیہ السلام کے حدیث ہے کہ تسعۃ یؤتون اجورہم وہم فی قبورہم, نو قسم کے لوگ قبروں میں پہنچ جاتے ہیں مرنے کے بعد, مگر ان کا اجر ان کو پہنچتا رہتا ہے, خود وہ سڑ جاتے ہیں, ہڈیاں ان کی بھر جاتی ہیں اور وہ مٹی بن چکے ہوتے ہیں, مگر ان کی قبروں میں بے تحاشا اجر و ثواب کی بارشیں ہوتی رہتی ہیں. یہ طلبہ جو فارغ التحصیل ہو رہے ہیں, یہ ہو چکے ہیں, جس میں آپ کا تعاون شامل ہے, اب یہ کہاں کہاں جائیں گے, کس کس کو پڑھائیں گے, اور کون کون ان کے دروس سن کر مستفید ہوگا. ہر طرف سے اجر آپ کو پہنچتا رہے گا, اس سلسلہ موقوف نہیں ہوتا بلکہ بڑھتا رہتا ہے. اور یہ صحیح بخاری جس کی آج تقریب منعقد ہے, صرف امام بخاری رحمہ اللہ کی زندگی میں اس کتاب کو ان سے 90,000 محدثین نے پڑھا تھا, اور آگے وہ محدثین زمین بھر میں پھیل گئے اور کس کس کو پڑھایا, پھر ان کے شاگردوں نے کس کو پڑھایا, اور اسی سلسلہ آج تک چل رہے. جب تک صحیح بخاری طالب علم پڑھ نہ لے اسے سنت نہیں دی جاتی. آپ غور کریں امام بخاری رحمہ اللہ کس قدر ان کی قبر اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے اور اس کی رضا اور محبت سے بھر چکی ہوگی, کتنی کشادہ رحمتوں کا نزول ہو رہا ہوگا, اور مشرق مغرب اور شمال و جنوب سے اجر و ثواب کی بارشیں ہو رہی ہوں. یہ علم یقیناً ایک ذی شان اور ذی وقار شے ہے, جس کی جستجو اور اس منج سے منسلک رہنا بڑا قابل قدر ہے. ان اللہ و ملائکتہ و اہل السماوات والارض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت في الماء ليصلون على معلم الناس الخير. اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے اور سارے آسمانوں والے, سارے زمینوں والے, حتیٰ کہ بلوں کی چونٹیاں اور پانی کی مچھلیاں, اللہ تعالیٰ رحمتیں اتارتا ہے اس شخص پر جو لوگوں کو, اپنے شاگردوں کو علم کی تعلیم دیتا ہے, اور فرشتے اور آسمانوں اور زمینوں کے ساری مخلوق اور حتیٰ کہ چونٹیاں اور مچھلیاں, سمندری مخلوق اس شخص کے لیے دعائیں کرتی ہیں. ایک لامتناہی سلسلہ ہے. عقلیں فیل ہو جائیں, کمپیوٹر سارے بند ہو جائیں,
یہ احصائیہ ممکن نہیں ہے. تو آج کے دور میں یہ جہاد کبیر بھی ہے اور ایک بہت بڑے شرف کی بات ہے کہ ہم علم سے منسلک رہیں, مدارس سے محبت رکھیں, علماء کی صحبت اختیار کریں. امام ابو خیثمہ زہیر ابن حرب ان کی کتاب العلم ہے, میں طلبہ کو نصیحت کروں گا اس کا مطالعہ ضرور کریں تاکہ علم کے تعلق سے بڑے زرعی قواعد ہمارے سامنے آئے. انہوں نے بعض صحابہ کی روایت سے یہ قول نقل کیا ہے کہ اغدو عالما او متعلما او مستمعا, اور ایک قول میں او محبا, ولا تکن الخامس فتہلک, یا تو عالم بن جاؤ اور اگر یہ نہیں بن سکے تو طالب علم بن جاؤ, اور اگر یہ بھی نہیں بن سکے تو کم از کم علم کو سننے والا بن جاؤ. کسی عالم کا درس ہو آپ تک خبر پہنچ جائے تو اپنے کام چھوڑ کے وہاں پہنچو, اس مجلس درس میں بیٹھو. بقول امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے, اگر کسی کو اس زمین پر جنت دیکھنی ہو تو وہ علماء کی مجالس دیکھے, یہ جنتیں ہیں. تو مستمع بن جو علم کا سننے والا, اور ایک قول میں او محب بن, یا کم از کم علم سے اور علماء سے محبت کرنے والا بن جو. کسی نہ کسی نوع کا تعلق ہو علم کے ساتھ, اللہ تعالیٰ توفیق دے. یہ کتاب جو ہمارے سامنے رکھی ہے اور جس کی آج آخری حدیث پر درس جاری ہے, اسے ہم صحیح بخاری کہتے ہیں, مگر اس کا مکمل نام جو امام بخاری نے رکھا وہ ہے الجامع الصحیح, الجامع المسند, الصحیح المختصر, من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سننہ و ایامہ. یہ اس کا پورا نام, یعنی اس کتاب کے چار خصائص. ایک یہ کہ یہ کتاب جامع ہے. جامع کا معنی تمام شرعی مسائل کو جمع کرنے والی, ہر مسئلہ آپ کو اس کتاب میں ملے گا, جامع ہے. اور دوسرا المسند, ہر حدیث سند کے ساتھ, جو مقاصد کتاب ہیں حدثنا کے بعد, ہر حدیث سند کے ساتھ. اور یہ ہمارا تمیز. ابھی ایک بچے نے تقریر کی سند کی اہمیت پر. سند جو ہے نا وہ اچھوں اچھوں کو لگام ڈالتی ہے. عہد الحدیث الحمدللہ اس بات پر فخر کریں گے, ہمیں اللہ تعالیٰ نے سند کا شغف عطا فرمایا, سند کی محبت دی, سند کی لذت اور حلاوت سے ہمارے سینوں کو بھر دیا. باقی فرقے سند کی لذت سے محروم, سند جانتے ہی نہیں ہو. صبح سے شام تک بیٹھتے ہیں, بزرگوں نے فرمایا, بزرگوں نے فرمایا, بزرگوں نے فرمایا. کون بزرگ ہیں اور کہاں بیٹھ کے فرمایا کچھ پتہ نہیں. لیکن سند لگام ڈالنے والی, اور یہ صحیح بخاری مسند, ہر حدیث سند کے ساتھ. اور صحیح بخاری کی جو اسانید کی عظمت ہے وہ آگے ہم بتاتے ہیں. تیسرا اس کا تمیز الصحیح, یہ کتاب صحیح ہے, معنی اس میں کوئی حدیث ضعیف نہیں. حافظ ابو نصر السجزی رحمہ اللہ, انہوں نے صحیح بخاری کی صحت کو ایک عجیب انداز سے بیان کیا کہ ایک شخص اگر اپنی بیوی کو طلاق دے یہ کہتے ہوئے کہ اگر صحیح بخاری میں کوئی حدیث ضعیف ہوئی تو یہ طلاق ہے,
تو کہتے ہیں کہ اس کی بیوی کو طلاق واقع نہیں ہوگی. لا شک ان زوجته فی حمالته، اس کی بیوی اس کی زوجیت میں برقرار ہے. کیونکہ صحیح بخاری میں کوئی حدیث ضعیف نہیں، الصحیح. تو امام بخاری کی تواضع ہے کہ اس کتاب کو صحیح کہا انہوں نے، ورنہ امت اس کتاب کو اصح الکتب کہتی ہے، اور کوئی مبالغہ نہیں ہے، ان ساری کتابوں میں سب سے صحیح. صحیح کے عنوان سے بہت سی کتابیں لکھی گئی، صحیح ابن خزیمہ ہے، صحیح ابن حبان ہے، مصدر حاکم ہے. ایک صحیح ابن سکن المختارہ متاخرین میں ضیاء مقدسی کی، بہت سی کتابیں لکھی گئی. صحیح مسلم سب سے پہلے، صحیح بخاری، ان تمام صحیح کتب نے امت اور امت کے علماء نے صحیح بخاری کو اصح الکتب کا درجہ دیا، ساری صحیح کتب میں سب سے صحیح. اور کچھ علماء کے بیان کے مطابق اس نیلی چھت کے نیچے قرآن پاک کے بعد سب سے صحیح کتاب صحیح بخاری. اصح الکتب کیوں ہے؟ طلبہ نے پورا سال اس کی اسانید پڑھی ہیں اور امام بخاری کے منہج کو جانتے ہیں. سند میں ایک دقیق بحث ہے انعنا کی، راوی اپنے شیخ سے روایت کرے عن کے صیغے کے ساتھ، ایک صیغہ حدثنا یا اخبرنا یا سمعت، یہ صراحت کے ساتھ سماع پر دلالت کرتے ہیں. لیکن عن کا صیغہ جو ہے وہ سماع میں صریح نہیں. بڑی اس پر بحث ہیں اور بڑا طویل و عریض کلام ہے. کچھ علماء نے بڑا تشدد کا راستہ اختیار کیا، کچھ عراقی علماء، وہ تو کہتے ہیں کہ شیخ کا طالب پر پڑھنا بھی قابل قبول نہیں. اس کو کہتے ہیں السماع من لفظ الشیخ. ہاں طالب اگر شیخ پر پڑھا، القراءت علی الشیخ، بس وہ قابل قبول ہے. ابراہیم بن سعد ایک محدث، انہوں نے اسے عراقیوں کا تنطع اور تشدد قرار دیا. فرماتے ہیں کہ یہ دونوں برابر ہیں، شیخ پڑھے اور طالب سنے، یا طالب پڑھے اور شیخ سنے، دونوں برابر ہیں. خیر یہ تشدد ہے. جو انعنا ہے، جو محل بحث اور محل اختلاف ہے، راوی کا اپنے شیخ سے عن سے روایت کرنا، اور عن کا صیغہ سماع میں صریح نہیں ہے، اور اس انانے کے حوالے سے امام بخاری رحمہ اللہ صحیح بخاری کے لیے اور بقیہ محدثین جو اپنی کتابیں لکھی انہوں نے صحیح کے عنوان سے، ان میں ایک بڑا دقیق فرق ہے، جوہری فرق ہے. عامۃ المحدثین انانا قبول کرتے ہیں اگر انانا کرنے والا مدلس نہ ہو. مدلس ہے تو اس کا انانا قابل قبول نہیں، اور مدلس نہیں ہے تو اس کا انعنا قابل قبول ہے. عن سے روایت ہے، عن کے صیغے سے روایت ہے. امام بخاری بھی اس کو مانتے ہیں، غیر مدلس کا انعنا قابل قبول ہے، مدلس کا قابل قبول نہیں. ہاں یہ شرط ہے کہ وہ ثقہ ہو. امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ صحیح بخاری کے لیے میں اس شرط پر اکتفا نہیں کروں گا کہ غیر مدلس کا انعنا قبول کر لوں. صحیح بخاری کے لیے غیر مدلس کا انعنا بھی قابل قبول نہیں ہے،
الا یہ کہ راوی اپنے شیخ سے کم از کم ایک بار ایسے صیغے سے روایت کر دے جو سماع میں صریح ہے، جیسے حدثنا یا اخبرنا یا سمعت، جو لقاء کو ثابت کر دے. دو اصطلاحیں ہیں، ایک ثبوت لقاء اور ایک امکان لقاء. عامت المحدثین نے اپنی کتب میں امکان لقاء کی اصطلاح کو قبول کیا. امکان لقاء یہ ہے کہ راوی اور اس کا شیخ دونوں ایک دور میں اکٹھے ہوئے ہوں، مثلا 10 سال 15 سال 20 سال کا دورانیہ انہوں نے گزارا ہو ایک ہی دور، اور دونوں ایک مقام پر جمع ہوں، کہیں بھی بغداد میں ملے ہوں، بصرہ میں ملے ہوں، حجاز میں یا مصر میں یا خراسان میں، کہیں بھی ملے ہوں. پھر یہ شیخ اپنے شیخ سے روایت کر رہا ہے، یعنی امکان لقاء کا امکان بن چکا ہے، اب وہ اسے روایت کر رہا ہے عن کے صیغے سے، تو وہ قابل قبول ہے اگر یہ مدلس نہیں. امام بخاری فرماتے ہیں کہ صحیح بخاری کے لیے میں اس شرط پر اکتفا نہیں کروں گا، بلکہ ثبوت لقاء کی تیسری شرط عائد کروں گا. زمانہ ایک ہو، ایک مقام پر جمع ہوں، اور یہ راوی اپنے شیخ سے کم از کم ایک بار ایسے صیغے سے روایت کرے جو لقاء کو ثابت کر دے. اور وہ صیغہ کیا ہے؟ حدثنی کا صیغہ، اخبرنی کا صیغہ، یا سمعت کا صیغہ. یہ لقاء میں صریح ہے، اس کو بولتے ہیں ثبوت لقاء. اس کے بعد اس کا انانہ قابل قبول اگر وہ مدلس نہیں، اور مدلس تو پھر انانہ بھی قابل قبول نہیں. لیکن لقاء ثابت ہو جائے ایک صریح صیغے کے ساتھ، مدلس نہ ہو، تو اس کا انانا قابل قبول. اور ہم نے صحیح بخاری میں پڑھا بیشتر مقامات پر جہاں انانا ہے، امام بخاری رحمہ اللہ دیگر اسانید سے اگر کوئی شبہ ہے تو شبہ کو زائل فرماتے ہیں. انانا کے مقام میں کوئی شبہ ہے تو اس کو آپ نے زائل کرنے کی بھی کوشش کی. صحیح بخاری کی اسانید میں ایک عجیب تنوع اور ایک عجیب لذت ہے، اور خاص طور پہ جہاں تحویل آتی ہے اور ایک حدیث میں متابعات آتے ہیں یا شواہد آتے ہیں، تو مقام بڑے علم کے حامل ہوتے ہیں. یقیناً طلبہ نے ان پر محنت کی ہوگی، اور اس جو ایک خوبی اور تمیز صحیح بخاری کا، اس سے آگاہ اور واقف ہوں. یہ صحیح بخاری کا میزہ، یعنی یہ صحیح نہیں بلکہ اصح، علماء کی متفقہ رائے. صحیح کے عنوان سے بہت سی کتب ہیں، مگر ان میں بھی سب سے صحیح صحیح بخاری ہے. اصح الکتب، ساری کتابوں میں سب سے بڑھ کر صحت کے درجے پر فائز صحیح بخاری ہے. تو اس کتاب کی خوبیاں جامع ہیں، مسند سند کے ساتھ ہر مسئلہ، اور صحیح ترین کتاب اور مختصر. امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مجھے 100,000 صحیح حدیثیں یاد تھیں، 100,000. صرف متون نہیں بلکہ اسانید بھی صحیح حدیثیں. 70,000 حدیثیں تو 10-11 سال کی عمر میں یاد ہو چکی تھی. امام بخاری کے شیخ محمد بن سلام البیکندی رحمہ اللہ مجلس سے فارغ ہوئے، طلبہ اپنے گھروں کو چلے گئے، اس میں امام بخاری بھی تھے، تو ان کا ایک مہمان آ گیا. امام بیکندی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ لو اتیت قبل لرأیت صبیا یحفظ 70,000 حدیث. اگر آپ تھوڑی دیر پہلے آتے تو ایک بچے کی زیارت کرتے جس بچے کو 70,000 حدیثیں زبانی یاد. یہ آپ کی بخاری، مسلم، ابو داؤد، نسائی، ترمذی، ابن ماجہ، یہ ساری مل کر بھی تقریباً 20,000 حدیثیں بنتی، 70,000 حدیثیں زبانی یاد.
اشارہ امام بخاری کی طرف تھا. اور وہ مہمان بعد میں ملا امام بخاری کو. اس بچے کی ضرور زیارت کرنی چاہیے. امام بخاری فرماتے اس وقت میرے چہرے پر ایک بال بھی نہیں آئے تھے, یہ 10-12 سال کی عمر. اللہ تعالیٰ کی ایک نشانی, اللہ کے بندوں پر اللہ کی حجت. جب وہ امام بخاری سے ملا, امام صاحب نے فرمایا کہ صرف مجھے متون ہی نہیں اسانید بھی یاد ہے, اور اسانید کے ساتھ ساتھ ہر راوی کے اوطان, وطن, ان کی تاریخ پیدائش, ان کی تاریخ وفات, ہر چیز یاد ہے. یعنی سند اور سند کے احوال, رجال کے احوال, صرف متون کا حافظ نہیں, پوری اسانید کا اور اسانید کے رجال کے احوال کا. ان میں سے 1,00,000 صحیح حدیثیں, ٹوٹل 6,00,000 حدیثیں امام بخاری کو یاد تھی. ان میں سے 1,00,000 صحیح حدیثیں آپ کو زبانی یاد تھی. اس میں سے اس کتاب کا انتخاب کیا. ان کتاب کی اسنادی حیثیت آپ نے سن لی کہ سند نے کتنی شدت آپ نے اختیار کی اور کتنا سخت منہج آپ نے اختیار کیا, اور پوری کتاب میں اس منہج سے وفا کی. وقت کے اساتین کو دی, امام احمد بن حنبل, اسحاق بن راہوے, علی بن مدینی, اور سب نے بخاری کی صحت پر اتفاق کیا سوائے 4 حدیث کی. حافظ فرماتے ہیں کہ ان 4 حدیثوں کو انہوں نے ضعیف نہیں کہا, بلکہ کہا کہ یہ شرط بخاری سے قاصر, جو انعنا کے مقام پر سما کی شرط ہے, شرط بخاری سے 4 حدیث قاصر. ان کے ذوف کا حکم نہیں لگایا, صحت قائم ہے لیکن شرط بخاری سے قاصر. وقت کے اساتین کو یہ کتاب پیش کی اور سب نے اتفاق کیا. تو ان احادیث میں سے صحیح بخاری کا انتخاب ہے, اس لیے اس کو مختصر کہا. ساری حدیثیں لے آئیں تو کتاب پورا کمرہ بھر جائے. کتاب ایسی ہو جس کو ساتھ لے کر چلنا ممکن ہو. ایک طالب علم کا زاد ہے, یہ ایک سرمایہ ہے. چنانچہ بڑی جامعیت کے ساتھ تقریباً 4,000 احادیث کا انتخاب کیا صحیح بخاری کے لیے, اور مختلف ابواب کے ساتھ انہیں جمع کیا اور ذکر کیا. عجیب و غریب ابواب, اور ان سے عجیب و غریب مسائل کا احادیث سے جو ہے وہ انتقاء اور استخراج, اور احتجاج میں سننا کہ عجیب طرق اور راستے. علماء کو ماننا پڑا کہ صرف یہ حدیث کی کتاب نہیں ہے بلکہ اس میں فقہ بھی ہے, اور خالی فقہ حاصل نہیں ہوتی بلکہ اس کتاب کو پڑھنے والا فقیہ بن جاتا ہے. فقیہ, فقیہ سے مراد وہ فقیہ جو فقہ الکتاب و سنہ کا شوق رکھتا ہے. وہ فقیہ نہیں جو وقت اس مسئلے میں ضائع کرے کہ باتھ روم میں دائیں پاؤں پر زور دیں یا بائیں پاؤں پر. وہ فقیہ نہیں جو اس بکری کو بھی حلال کرنے کی کوشش کرے جس پر کتا سوار ہو چکا اور وہ حاملہ ہو گئی. وہ فقیہ نہیں جو ایک منظم ڈاکہ ڈالنے والوں کو معاف کر دے. وہ دو چور چوری کرنے جائیں, ایک گھر میں کود جائے, دوسرا باہر کھڑا ہو, جو اندر کودا اس نے سامان جمع کیا اور باہر والے کو دے دی, دونوں باہر آ گئے. سوال یہ اٹھایا کہ ہاتھ کس کا کٹے گا, مفتی صاحب کا جواب کسی کا بھی نہیں. جس نے مال جمع کیا وہ لے کر نہیں گیا, اور جو لے کر گیا اس نے چوری نہیں کی, تو ہاتھ کس کا کاٹا جائے. حالانکہ منظم ڈاکہ ہے ایک پلاننگ کے ساتھ, لیکن ہاتھ کسی کا نہیں کٹے گا. یہ فقہ نہیں, وہ فقہ جو کتاب و سنت کا نور ہے, قرآن و حدیث کے دلائل کا مبنی ہے, وہ فقہ اس کتاب سے حاصل ہو.
یہ کتاب کے نمایاں خصائص، جامع مسند اور صحیح اور مختصر. امام بخاری رحمہ اللہ فرماتا ہے کہ میں نے بہت سی صحیح حدیثیں چھوڑ دی لملال الطول، کہ کتاب لمبی نہ ہو جائے، اس کو اٹھانا مشکل ہو جائے. ایسی کتاب ہو جو ایک طالب علم سفر و حضر میں اس کو آسانی سے اٹھا لے. پہلے محدثین کی یہ آستینیں بڑی فراخ ہوتی تھیں، ان آستینوں کو وہ کتاب سے بھرتے تھے، ایک کتاب، دو کتاب، تین کتابیں ڈال کر اوپر باندھ دیتے تھے، دائیں ہاتھ میں بائیں ہاتھ میں، تو اس طرح لے کر وہ کتابیں چلتے تھے. یہ ہے اس کا مختصر ہونے کا معنی. امام بخاری کا سفر پھر جو علمی حیثیت ہے وہ تو سن لی، ہر حدیث صحیح ہے، معنی ہر حدیث کے سند کے سارے راوی عادل بھی ہیں اور ضابط بھی ہیں، اور سند بھی متصل ہے، ایسا اتصال ہے سند کا جو اتصال بقیہ کتب کو حاصل نہیں ہو سکا. وہ انانا کے مسئلے پر جیسا ہم نے عرض کیا، ہر راوی کا عادل ہونا اور ضابط ہونا، جب یہ دو صفات کس راوی میں جمع ہو جائیں تو اس کو ثقہ کہتے ہیں، فلان ثقۃ، تو ثقہ ہونے کا معنی وہ عادل بھی ہے اور ضابط بھی ہے. یہ صحت کی ساری شرائط موجود ہے صحیح بخاری کی حدیث، یعنی کوئی حدیث شاذ بھی نہیں ہے. بڑی قابل غور یہ بات، شاذ حدیث وہ ہوتی جو سندن صحیح ہو مگر کسی دوسری حدیث کے خلاف ہو، اور وہ حدیث زیادہ صحیح ہے باعتبار سند کی، اس کو بولتے ہیں ثقہ، اوسط کی مخالفت کرے، ایک ہی طبقے میں کسی ایک ہی محدث سے سماع میں، تو شذوذ بھی قبول نہیں کیا، اس کو بھی ضعیف کہا، حالانکہ باعتبار سند کے وہ صحیح ہے، مگر چونکہ مخالفت الاوسط حاصل ہو رہی ہے تو اس کو بھی علماء نے قبول نہیں کیا. اور صحیح بخاری اس منج پر بھی قائم، بلکہ معلل، کوئی حدیث معلل نہ ہو. معلل نہ ہونے کا معنی یہ ہے کہ ایک علت ظاہر، مثلا فلاں راوی ضعیف ہے، سیئ الحفظ ہے، یہ علت ظاہر، اور ایک علت خفیہ، ایسی علت جو عام علماء نہیں سمجھ پاتے، جس کی اطلاع کی توفیق جہابلہ محدثین کو حاصل ہوتی، علل خفیہ. خود امام بخاری، امام دارقطنی، امام نسائی، امام احمد بن حنبل، انہوں نے علل پر کام بھی کیا، اور بہت سی احادیث کی علل خفیہ پیش بھی کی. صحیح بخاری پوری طرح اس منہج پر قائم ہے، یعنی ہر حدیث ظاہری اسباب ضعف سے پاک اور سالم ہے، اور ہر حدیث مخفی علتوں سے بھی پاک ہے، علل خفیہ بھی نہیں. وہ کراچی میں ایک شخص سے ہمارا تحریری مناظرہ ہوا رفع الیدین، تو اس نے ایک حدیث سے استدلال کیا، وہ لا ترفع الایدی الا فی سبعہ مواطن، کہ ہاتھوں کو نہ اٹھایا جائے مگر سات مقامات، اس میں اندر رکوع ذکر نہیں ہے، نہ اندر رفع من الرکوع کا ذکر. بس نماز کے شروع میں بیت اللہ کو، یا حجر اسود کے استلام میں، یا شیطان، یا وہ جو جمرات، جمرات کے موقع پر، اس طرح سات مقامات ہیں، اس میں رفع الیدین کا ذکر نہیں ہے، نہ رکوع سے قبل نہ رکوع کے بعد. سند ظاہری اسباب ذوق سے خالی نظر آتی، مگر وہ معلل، اس میں علت خفیہ، ہم نے اس کی نشاندہی کی.
یہ سند جو ہے وہ حکم المقسم عن ابن عباس، اور امام شعبہ کا قول ہے کہ حکم المقسم یہ طریق متصل ہے، مگر حکم نے مقسم سے صرف چار حدیثیں سنی، ان میں یہ نہیں، مانا یہ منقطع ہے، یعنی علت خفیہ پر جہابزہ محدثین مطلع ہوتے ہیں. ہم نے اس کی نشاندہی کی، وہ کوئی جواب نہ دے سکا، تو علت خفیہ ہے، طریق بظاہر متصل ہے، حکم کا مقسم سے سما ثابت ہے مولا ابن عباس، لیکن امام شعبہ کا قول لم یقسم لم یسمع حکم ان مقسم الا اربعۃ احادیث، انہوں نے ذکر کیا اس میں یہ حدیث نہیں، مانا اس کا اتصال سند ختم ہو گیا، منقطع ہے، ضعیف ہے. تو صحیح بخاری ان علل خفیہ سے بھی پاک، صحت کے سارے شرائط مواصفات بدرجہ اتم موجود. تو اس علمی قوت کے ساتھ ساتھ روحانی تعلق امام بخاری کا رب تعالیٰ سے، 16 سال تو اس کتاب کو جمع کرنے میں لگے، گھر نہیں بیٹھے، کبھی بغداد کا سفر، کبھی کوفہ کا سفر، کبھی بصرہ کا، اور کبھی مصر کا، اور کبھی حجاز کا، محدثین سے جا کر ملتے، اور محدثین کے چناؤ میں بھی امام بخاری کا جو منج تھا بڑا خوبصورت، فرماتے ہیں کہ سمعت اکثر من 1000 شیخ، حدیث میں میرے استاد 1000 سے زائد ہیں. علماء نے جو فکس تعداد ذکر کی وہ 1080 ہے. سمعت اکثر من 1000 شیخ، 1000 سے زائد. وما سمعت الا من قال الایمان قول وعمل، اور میں نے صرف اس محدث سے حدیث لی ہے جس کا ایمان کے بارے میں وہ عقیدہ ہے جو عاد الحدیث کا. وہ عقیدہ کیا ہے؟ کہ ایمان 3 چیزوں کا نام، یعنی قول باللسان، اقرار باللسان، عمل بالقلب اور عمل بالجوارح. جو عمل کو ایمان مانتے ان سے حدیث لی، اور جو عمل کو ایمان نہیں مانتے ان سے میں نے حدیث کا سماع نہیں کیا. حدیث کے سما میں بھی کتنی احتیاط، اور کتنا ایک اعتقادی مشن پر گامزن رہنا کہ ایمان کے تعلق سے جس کا عقیدہ مجروح ہے اسے حدیث نہیں دی. اور مشائخ کے انتخاب میں امام بخاری رحمہ اللہ کوشش کی، اسانید کے علوم کی، یہ بھی تو ایک انتہائی لذیذ ایک منہج محدثین کا، سند عالی حاصل کرنا، سند عالی حاصل کرنا، یعنی کوشش کرنا ایسے محدث سے حدیث کا سما ہو جس کے واسطے اس کے اور اللہ کے پیغمبر کے درمیان کم سے کم ہو، تاکہ اللہ کے نبی کا قرب حاصل ہو. امام یحیی بن معین جب وہ موت کے دھانے پر تھے، کسی نے پوچھا ماذا تشتہی، کیا چاہتے ہیں؟ مقصد اس کا یہ تھا کہ مریض اس کا دل گھبرا رہا ہوتا ہے، کوئی مشروب چاہتا ہو، کوئی شربت، کوئی پانی، دودھ، وہ اس کو پیش کرے. ماذا تشتہی، اس وقت کیا خواہش ہے؟ آنکھیں کھولی، فرمایا کہ 2 چیزیں چاہتا ہوں، بیت خالن و سند عالن، خالی گھر ہو، ازدحام نہ ہو، خالی گھر. خالی گھر کا فائدہ یہ ہے کوئی ڈسٹرب کرنے والا نہ ہو، اکیلا ہوں، احادیث سامنے ہوں، احادیث پر غور و فکر ہو، مسائل کا استخراج ہو، استنباط ہو. اگر ازدحام ہو لوگوں کا، ملنے جلنے والے ہوں، ملاقاتی ہوں، تو پھر اس صحیح طریقے سے استنباط اور استخراج کا عمل نہیں ہو سکتا. خالی گھر چاہیے.
اکیلا بیٹھوں بس میں ہوں اور احادیث مصطفیٰ علیہ السلام. یہ بھی ایک محدث ہی کی ایک طلب ہوتی تھی. قاضی شرح رحمہ اللہ, ان سے قارون امام اوزائی نے پوچھا کہ آپ کے گھر کے حالات کیسے ہیں, آپ کی اہلیہ محترمہ, اس کے ساتھ آپ کا تعلق اور خدمت کا معاملہ کیسا ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ میری زوجہ جب اس سے میری شادی ہوئی تو پہلی رات اس نے مجھ سے کہا, پوچھا کہ آپ کا خاندان اور ہے, میرا خاندان اور ہے, آپ کی برادری اور ہے, میری برادری اور ہے, میں آپ کے عادات کو نہیں جانتی اور آپ میری عادات کو نہیں جانتی, زندگی ہم نے ساتھ گزارنی, آج مجھے بتا دے میں نے کیا کرنا اور کیا نہیں کرنا. پھر زندگی بھر دوبارہ اس موضوع پر بات نہیں کروں گی, جو آپ بتا دیں گے یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے وہ کروں گی, اور یہ نہیں کرنا یہ نہیں کرنا وہ چھوڑ دوں گی. قاضی شرح نے فرمایا کچھ اخلاقی باتیں, مگر ایک اہم بات یہ کہ ہماری شادی تو ہو رہی مگر میرے اہل خانہ مجھ سے نہیں ملتے, مجھے انہوں نے چھوڑا ہوا ہے کہ میں تنہائی میں بیٹھوں, محکمہ قضاء کے پاس تھا, مسائل پر غور کروں, احادیث پر غور کروں, نصوص پر غور کروں, مسائل کا استخراج کروں, تو میں چاہتا ہوں کہ شادی کے بعد تمہارے اہل خانہ بھی مجھ سے نہ ملے, حتیٰ کہ تمہاری والدہ. یہ میرا ایک علمی معاملہ ہے, یہ نہیں کہ صلہ رحمی کے خلاف نہیں, بلکہ یہ علمی ایک قوت اور اس کے بقا کے لیے مجھے تنہائی چاہیے. یہ نہ ہو کہ تو کبھی تمہاری والدہ آ رہی ہے اور کبھی تمہارا بھائی آ رہا ہے ملنے کے لیے, ڈسٹرب کرتا ہے. قاضی شرح فرماتے ہیں شادی ہو گئی, ایک سال تک میں نے اپنی ساس کو نہیں دیکھا. دیکھا تو اس نے دیکھا جب ولادت کا مسئلہ تھا تو اس کی والدہ کی ضرورت تھی, ولادت کے موقع پر آئی, جب بچہ جنم پا چکا تو پھر اپنے گھر چلی گئی. یہ بیویاں شوہر کی بات کو پلے سے باندھنے والی, اور خاص طور پہ وہ شوہر جن کا تعلق پڑھنے پڑھانے سے ہو اور علمی ان کا ماحول ہو, وہ نہیں چاہتے کہ زیادہ لوگوں کا جھمگٹا ہو اور زیادہ لوگ مجھے تنگ کرے اور پریشان کرے. تو امام یحییٰ بن معین فرماتے ہیں کہ پوچھا کہ کیا چاہتے ہو, خالی گھر اور سند عالی, سند عالی یعنی علوم کا حصول. اگر مجھے پتا چل جائے کسی حدیث میں یا احادیث میں فلاں شیخ کے پاس علوم ہے سند کا, تو اس حالت میں بھی اٹھ کے جاؤں گا, سفر کر کے اس سے سماع کروں گا تاکہ مجھے علوم حاصل ہو اور میرا معاملہ سند کا اللہ کے پیارے پیغمبر کے قریب ہو جائے. علوم یہ ہے کہ جیسے نبی علیہ السلام تک چھ واسطے ہیں, ایک استاد پھر دوسرا پھر تیسرا پھر چوتھا پھر صحابی اور پھر رسول اللہ سے, چھ واسطے, مگر کسی محدث کے پاس چار واسطے ہوں, اب اس سے جا کر ملے, اس سے حدیث سنے تاکہ واسطے پانچ رہ جائیں اور ایک واسطہ اللہ کے پیغمبر کے قریب چلا جائے. یہ اس سے بڑھ کر محبت مصطفیٰ کی کیا جو ہے وہ علامت ہوگی. اہل الحدیث ہم اہل النبی و ان لم یصحب نفسہ انفاسہ صاحب, اہل الحدیث حقیقت میں اہل النبی, اہل النبی اگرچہ یہ اللہ کے پیغمبر کی ذات شریفہ کے ساتھی نہیں بن سکے, صحابی نہیں بن سکے, لیکن انفاسہ صاحب اللہ کے پیغمبر کی سانسوں کے دن رات کے ساتھی. یہ حدیث آپ کی سانسیں مبارک سانسوں کے ساتھ کی صادر ہوتی تھی, تو آپ کی سانسوں کے دن رات کے ساتھی. یہ علو امام بخاری رحمہ اللہ کے جو اسفار بڑے بندے ٹھیکے, ایسے شیخ سے حدیث نہیں لینی جو عمل کو ایمان نہ مانتا ہو, جو ایمان کی کمی بیشی کا قائل نہ ہو. اور پھر امام بخاری رحمہ اللہ چن کر جیسے امام مالک کے شاگرد
جہاں پتہ چلا بصرہ میں، کوفہ میں یا بغداد میں امام مالک کا کوئی شاگرد موطا کا راوی، اس تک سفر کر کے اس سے حدیث کا سماع کیا تاکہ امام مالک اور میرے درمیان ایک واسطہ رہ جائے. یہ سند کا علوم ہے، ورنہ ان کے دور میں جو ان کے اقران تھے وہ امام مالک تک دو واسطوں سے تھے، الا یہ کہ ان کا سماع بھی موطا کے رواد سے ہو، امام مالک کے شاگردوں سے ہو. جیسے امام تنیسی رحمہ اللہ، امام بخاری مصر گئے ان سے ملنے کے لیے، یہ موطا کے راوی ہیں اور امام مالک کے شاگرد ہیں. اب امام مالک تک ان کا ایک ہی واسطہ. یہ یعنی سند کا اس طرح حصول اور تلاش، جستجو اور تتبر، یہ صحیح بخاری. اور پھر ساتھ ساتھ ایک روحانی ایک تعلق صحیح بخاری کا باب قائم کیا، اس کے لیے حدیث چنی، اس باب کے لیے فلاں حدیث مناسب، اس کو پرکھا، سند کو پرکھا، متن کو پرکھا، قواعد محدثین کے مطابق وہ حدیث صحیح ہے اور شرط بخاری پر سارا معاملہ طے ہو گیا. اب اٹھے اور وضو کیا اور دو نفر پڑھے، اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ جو ایک بشری طاقت ہے اس کے مطابق میں نے اسے پرکھا ہے، چیک کیا ہے، اس کے مطابق یہ حدیث صحیح ہے، مگر تیرے علم میں سب کچھ، پھر بھی اگر اس میں کوئی خامی ہے کوئی ضعف ہے تو یا اللہ میرے قلم سے لکھنے کی قوت چھین کا توڑ دے میرا قلم، میں حدیث لکھ ہی نہ سکتا. ہر باب پر ہر حدیث پر یہ وضو اور نفل اور سجدے، کوئی ہے دنیا کی کتاب ایسی جس کی تحریر میں ہزاروں سجدے ہوں، ہزاروں نوافل ہوں؟ کوئی کتاب نہیں. اسنادی قوت، علمی قوت، احادیث کا بڑا اعلیٰ انتخاب، اور پھر ساتھ یہ روحانی تعلق، ہر حدیث کے لیے وضو جو ایک مومن کا زیور ہے، ہر حدیث کے لیے دو نفل جو اللہ کے قرب کا راستہ، لا یزاد العبد یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ فاذا احببته کنت سمعہ الذی یسمع بصرہ الذی یبصر به رجلہ التی یمشی بہا یدہ التی یبطش بہا. یہ قرب آ جاتا ہے، بندہ نفل پڑھتا ہے، پڑھتا اور پڑھتا ہے حتیٰ کہ میرا قرب وہ پا لیتا ہے، اور جب میرے قریب آ جاتا ہے تو میں بندے کی آنکھ بن جاتا ہوں، بندے کی زبان بن جاتا ہوں، بندے کے کان بن جاتا ہوں، بندے کے ہاتھ بن جاتا ہوں، اور بندے کے پاؤں بن جاتا ہوں. مانا اس کے ان سارے اعضاء کو سداد، رشد، ہدایت اور استقامت دے دیتا. حقیقی ہاتھ پاؤں بننا نہیں ہے، یہ اللہ کے شایان شان بھی نہیں. اللہ ایک عظیم ذات خالق پوری کائنات کی، تو ایک بندے کا ہاتھ کیسے بنے؟ یہ بندے کا مقام نہیں. یہ دونوں معنی حقیقی ہیں. آپ کہتے ہیں میں تیرا دست و بازو، اس طرح استعمال ہوتی ہے، اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ آپ حقیقت اور اس کے ہاتھ ہیں. نہ اس حدیث سے وحدت الوجود ثابت ہو رہی ہے. حدیث کے آخری جملے دو وجودوں کو ثابت کرتے ہیں، انسانی اعطیت من استعاذنی اعزت او کما قال، یعنی ایک سائل اور ایک دینے والا، ایک مستعید اور ایک معید. اگر مجھ سے مانگے گا میں دوں گا، ان دو ذاتیں ہیں، ایک مانگنے والی ذات اور ایک دینے والی ذات. پناہ طلب کرے گا پناہ دوں گا، پناہ طلب کرنے والی ذات اور پناہ دینے والی ذات. وحدت کہاں ہے؟ ان حدیث کا آخری حصہ صوفیوں کی فکر کو پوری طرح توڑتا ہے. تو یہاں نفل ادا کرنے کا فائدہ، نوافل کے ذریعے بندہ اللہ کے قریب آتا ہے، اللہ کے قریب آتا ہے حتیٰ کہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے. وہ جب محبوب بنتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے میں اس کے ہاتھ پاؤں اور اس کی آنکھیں اور اس کے کان بن جاتا ہوں، اور اس سارے اعضاء کو ایسی استقامت دیتا ہوں، ایسا صداد عطا فرماتا ہوں، پھر بندہ وہ غلطی نہیں کرتا، نہ زبان سے، نہ کانوں سے، نہ آنکھوں سے، نہ ہاتھوں سے، اور نہ پاؤں سے. یہ تعلق باللہ امام بخاری رحمہ اللہ. تو اس کتاب میں علمی قوت ہے، روحانی قوت ہے،
جس کی تالیف میں رحلات امام بخاری رحمہ اللہ کے. ابھی کسی بچے نے حدیث سنائی کہ جو طلب حدیث کے لیے نکلتا ہے, طلب علم کے لیے نکلتا ہے, فہو فی سبیل اللہ حتی یرجع, جب تک لوٹ نہیں آتا وہ فی سبیل اللہ ہوتا ہے, اللہ کی راہ میں. 16 سال کے سفر کو معمولی دورانیہ نہیں, یہ طلب حدیث کے لیے امام بخاری نے فرمایا. اور پھر جو تراجم بنائے اور مادہ علمی اور حدیث کو جمع کیا, کچھ حصہ بیت اللہ میں, بیت اللہ میں مقام ابراہیم اور حضرت کے درمیان بیٹھ کے مرتب کیا, اور کچھ حصہ ریاض الجنہ مدینہ منورہ مسجد نبوی, مقام بھی اعلیٰ, سوچ بھی اعلیٰ, علم بھی اعلیٰ, اور جو ایک تعلق باللہ روحانی تعلق وہ بھی اعلیٰ. یہ کتاب کیوں نہ اس کو اپنی آنکھوں کا نور کہیں, کیوں نہ اس کتاب کو اپنے سینوں سے لگائے رکھیں. یقیناً یہ امام بخاری کے قول کے مطابق یہ حجت ہے امام بخاری نے جو پیش کی اللہ تعالی اور اس کے بندوں کے درمیان, حجت ہے یہ. امام بخاری کے بعض مشائخ جو ہیں وہ امام بخاری کے لیے سوچتے ہیں کہ یہ شخصیت دور صحابہ کے قابل تھی جنہیں نبی علیہ السلام کی صحبت کا شرف حاصل ہوتا, بالخصوص خطیبہ بن سعید, بخاری میں ان کی بے شمار حدیثیں. ان کے دو قول امام بخاری کے بارے میں, ایک قول یہ, لو کان البخاری فی الصحابہ لکان عالما, امام بخاری اگر صحابہ کے دور میں ہوتے تو علم ہوتے, رہنما ہوتے. علم پہاڑ کی چوٹی کو بولتے ہیں, مسافر پرانے دور میں چوٹیوں سے اپنی منزلوں کا تعین کرتے تھے اور راستے سمجھتے تھے, اس دور میں بھی علم ہوتے, بڑا نمایاں ان کا مقام ہوتا. اور انہیں کا ایک قول اور ہے کہ فضل البخاری علی سائر المحدثین کا فضل عمر بن الخطاب علی سائر الصحابہ, امام بخاری کی فقیت تمام محدثین پر کیسی ہے جیسے امیر المومنین عمر بن خطاب کی فقیت بقیہ صحابہ پر. یہاں بھی صحابہ کے دور کا ذکر ہے. ابھی سند بچے نے پڑھی, اس میں ایک شیخ ہم سب کے روحانی والد شیخ سلطان محمود رحمہ اللہ تعالی, ان سے یہ نقطہ میں نے سنا, یعنی وہ ان اقوال کا حوالہ دے کر قتادہ بن سعید کے, کہ ان کی خواہش ہے کہ بخاری صحابہ کے دور میں ہوتے. شیخ فرماتے ہیں کہ نہیں, اللہ کی حکمت بالغہ, امام بخاری اسی دور کے قابل تھے جس دور میں پیدا کیے گئے. وہ دور کون سا؟ یہ یعنی قرن ثالث, قرن ثانی ختم ہو رہا ہے اور قرن ثالث میں تقریباً 50-55 سال آپ کی عمر قرن ثالث میں گزری, اور یہ قرن ثالث وہ صدی ہے جس میں فتنوں کا ظہور ہو رہا ہے. نبی علیہ السلام کے فرمان کے مطابق خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, کہ بہترین دور میرا, اس کے بعد صحابہ اور تابعین اور اتباع تابعین, پھر فتنے ہوں گے. اللہ کی حکمت یہ نظر آتی ہے کہ فتنوں کے ظہور سے پہلے امت کے لیے کوئی دستاویز ہونی چاہیے جس کو اگر وہ تھام لے تو حق پر, ہدایت پر اور سچے عقیدے پر قائم ہو جائے. اللہ نے یہ کام امام بخاری سے لیا, اس دور میں ان کو پیدا کیا اور ان سے صحیح بخاری کی تالیف کا کام لیا. چنانچہ فتنوں کے ظہور سے قبل یہ علمی دستاویز تیار ہو چکی تھی. فتنوں سے بچ سکتے ہو, بچاؤ حاصل کر سکتے ہو اور علم نافع پر قائم ہو سکتے ہو, اس کتاب کو پکڑ لو, اس کتاب کو پڑھو, اسے پلے سے باندھ لو. امام بخاری رحمہ اللہ سے جو اللہ نے کام لیا
اس دور میں پیدا کر کے وہی نہیں کہ خاصا اور تمیز. یہ کام اس سے قبل کوئی نہیں کر سکا. حالانکہ امام بخاری کے مشائخ موجود ہیں علی بن مدینی جیسے. امام بخاری فرماتے ہیں کہ مستصغر تو نفسی عند احد الا عند علی, میں نے اپنے آپ کو چھوٹا کبھی کسی کے سامنے نہیں سمجھا سوائے علی کے, علی بن مدینی. امام بخاری کے شیخ